علينا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أستاذ محفل ماما نصوصي أستاذ إكرام ومرة هم قلبي لم تأتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أرسل الله عليه وسلم كي تعليم وتربية، تعليم بر رہی ہے ادب کٹ رہے ہیں، تعلیم بر رہی ہے ادب کٹ رہے ہیں، مطلب معلوم نہیں، مطلب معلوم نہیں، الفاظ رٹ رہے ہیں. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لگتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی معلوم سے تعلیم حاصل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم من جانب اللہ متعلم تھے. ظاہر ہے جی ہستی کو تعلیم دینے والا خود حالی کے کائنات اللہ جل جلالہ ہو، اسے کسی اور سے تعلیم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہوگی. آقا کریم کے والد آپ کی ولادت باسطح سے قبل انتقال فرما گئے اور ماحول وہ ماشاء اللہ بت پرست تھا جناب اعلیٰ، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ان تمام علائشوں سے پاک صاف رہے بلکہ جسمانی ترقی کے ساتھ ساتھ عقل فہم اور فضل کمال میں بھی ترقی ہوتی گئی، یہاں تک کہ سب نے یکا و یک زبان ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کہا. سب جی سبحان اللہ.